अस्सलाम वालेकुम। मर्द हो तो ऐसा। आज हम लोग होलू गुंदा, ये अदोनी और करनूल के बिल्कुल क़रीब है। ये पहला इलाक़ा, हम पूरे हिंदुस्तान घूमते हैं लेकिन ये पहला इलाक़ा देखा जहाँ पर वाकई निकाह होता है। दुल्हन वाले दुल्हा के शहर आ जाते हैं, निकाह के फौरी बाद वलीमा होता है और खुदा हाफिज़। ये हैं आज के नौशाद जिनको हम मुजाहिद कहते हैं, क्योंकि इस दौर में अल्लाह के नबी की सुन्नत पर निकाह करने वाला सही मुजाहिद है अब्दुल हफीज़ साहब। अब्दुल हफीज़ साहब, आपके इलाके में ये कॉमन है या आपने ही किया है ये? नहीं नहीं, ये सो भी हमारे गांव में होलगंदे के अंदर कॉमन है। अगर से सुन्नत के मुताबिक कोई नहीं करेंगे तो वो निकाह को बैकट भी करेंगे हम लोग। अच्छा माशा। ऐसा ही करेंगे। 21 दिन का वलीमा रहेगा, निकाह 21 दिन की शादी रहेगी। ज़ोहर से पहले निकाह होगा, ज़ोहर के बाद वलीमा रहेगा और दुल्हन वालों का कोई का खर्चा नहीं रहेगा। जहेज बिल्कुल नहीं? जहेज तो बिल्कुल नहीं है। जहेज के साथ साथ जो भी खाने का खर्चा है, निकाह का खर्चा, वो निकाह के खाने का खर्चा बहुत सारा ज़्यादा हो सकता है। इसीलिए क्या है, 21 दिन में दुल्हा दुल्हा वाले के घर में उनको बुलाएंगे। बुलाने के बाद ज़ोहर से पहले निकाह होगा, ज़ोहर के बाद वलीमा होगा। मैं आपके दूसरे शहर जैसे अदोनी है, कोल्हापुर है वगैरह वगैरह, यहाँ के दोस्तों के लिए मैं चाहता हूँ आप एक मैसेज दें कि वो गैर मुस्लिमों जैसी शादियाँ ना करें, अल्लाह के नबी की तरीक़े पे कराएं। मैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी तरीक़ा बताया है वो तरीके पर निकाह करे। निकाह को आसान करना है। निकाह को आसान करने में सबके लिए भलाई है। जैसा अभी हो रहा है एक ही दिन की शादी, दुल्हन वालों को खर्चा बचाते हुए अल्लाह के नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक निकाह करने की कोशिश करे। सभी ऐसा ही कर रखे, मेरा एक रिक्वेस्ट है। जज़ाकल्लाह। इनके दोस्त भी जमा हैं यहाँ पर। कैसी लगी शादी है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन लगी। अल्लाह के नबी के सुन्नत के तरीके पे हाँ। शादी हुई अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी लगी शादी? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी लगी। मैं भी इंशाल्लाह शादी होने वाला हूँ। लेकिन हम मेरे भाई जो भी जिस तरह शादी कर ली वही वैसी कर लेना चाहता हूँ, जिसे यार जो भी दुल्हन के और माओ को तकलीफ नहीं देने, इससे भी मैं शादी करना चाहता हूँ। अच्छा, जो लोग अल्लाह के नबी पे नहीं कर रहे शादी, उनकी शादी का आप बाइकआउट करेंगे? इंशाल्लाह मैं जरूर करूंगा। वो कहाँ जहाँ तक भी जाना चाहे जाए, मैं इंशाल्लाह जरूर रहूंगा। हमारे इरफान साहब भी हैं, एसडीपीआई के बहुत जिम्मेदार आदमी हैं। इरफान भाई, एक सवाल आप लोगों की जिम्मेदारी है कि जैसे सुन्नत हनोगुंदा में कायम है, अतराफ मैंने देखा है कि जो अदोनी में है, बलारी वगैरह में है, पूरे इलाकों में वहाँ जहेज़ की हराम कारी पूरे उरूज पे है। तो यहाँ का मैसेज वहाँ तक क्यों नहीं पहुँचाया आप लोगों ने? हम लोग तो जितने भी आसपास के लोग आ रहे हैं ना, उनको हम लोग ये अवेयरनेस किया है कि दुल्हन वालों के लिए कुछ भी खर्च के बगैर शादी करने का अवेयरनेस किया है। इंशाल्लाह और भी करेंगे, क्योंकि हम ये क्या है, ये आवाज़ इधर से शुरू हुई है लेकिन थोड़ा बहुत बल्लारी आधुनिक में स्टार्ट किया है लोग। इंशाल्लाह हमारी उम्मीद है आने वाले दिनों में ये अवेयरनेस और भी जाएगा इंशाल्लाह। और आप भी आए, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहता हूँ कि आपकी तंजीम में जहेज़ के ख़िलाफ़ मुहिम या ये तंजीम का हिस्सा है? तंजीम का, जी ज़रूर तंजीम का हिस्सा है, क्योंकि अभी हमारे जितने भी हमारे कैडर्स मेंबर्स है सभी को हमें एक मैसेज देते हैं। क्योंकि शुरुआत में ही क्या है, जहेज़ नहीं लेना बोल के हमें क्या है, हमारे हर मेंबर को क्या है, ज्वाइन होते वक्त हमें इसका एक ज़रूर मैसेज देता। नौशा का भी ताल्लुक़ इस तंजीम एसडीपीआई से है। ये भाई हज़रत इरफान भाई भी और आप भी, सुभान भाई भी इसी से हैं। और इस तहरीक की बुनियाद में जो बुराइयों को मिटाना है उसमें से एक जहेज़ भी है। ऐसी शादियाँ जिसमें जहेज़ और खाना, लड़की के वालिद से खाने का लेन देन है, उसका हम बाइकआउट करते हैं। वो दुआ कीजिए अल्लाह ताला इस ख़ानदान को हमेशा खुश रखे। वो आखिर दावाना। अब मैं आज के दुल्हा अब्दुल हफीज़ के दोस्तों के साथ हूँ। ये आसिफ हैं, ये रेडियम स्टिकर्स के मैन्युफैक्चरर हैं। आसिफ, कैसी लगी शादी है? बहुत अच्छी लगी है शादी। ऐसी करेंगे? हाँ इंशाल्लाह करेंगे, हाँ? इंशाल्लाह करेंगे। आपका नाम? जावेद। जावेद। हाँ। जावेद, कैसी लगी शादी? अच्छी लगी है ऐसी करेंगे शादी? मेरी हो गई शादी। अरे वाह वाह हो वाह, गई। माशाल्लाह। कितना अल्हम्दुलिल्लाह। जहेज लिया? नहीं लिया। बिल्कुल नहीं? बिल्कुल नहीं। अरे वाह माशाल्लाह। आप सामने आओ, क्या नाम है आपका? अब्दुल सबूर। अब्दुल सबूर जी, कैसी लगी शादी है? माशाल्लाह अच्छी है। सो वादा करो, आप करेंगे शादी? इंशाल्लाह ऐसे ही करूँगा। हाँ? इंशाल्लाह ऐसे ही ऐसे? करेंगे। अगर लड़की वाले बोले नहीं हमारी खुशी है ये ले लो, बोले तो क्या करेंगे? नहीं नहीं ऐसा नहीं करूँगा। कोई दूसरी लड़की ढूंढेंगे आप? हाँ ठीक है। बिल्कुल, वेरी गुड। हो गई शादी? नहीं नहीं, एंगेजमेंट होकर आए। अरे माशाल्लाह। ये शादी कैसी रहेंगी? शादी इंशाल्लाह जरूर ऐसा आसान शादी करेंगे। कहाँ पर होंगी? इधर ही। लेकिन हमें तो दूसरे गांव से एंगेजमेंट किया है, लेकिन हमारे तो इधर निकाह भी वलीमा एक ही दिन में करने का मन करेगा। निकाह वलीमा? निकाह भी है, लेकिन हमारे गांव के खास के अंदर इधर पूरा आसानी से करते हैं। निकाह वलीमा एक ही दिन में खत्म कर लेते हैं। इस पूरे इलाके की खास बात यह है कि
यहाँ पर अर्ली उम्र में बालिग होते ही पहले निकाह करते हैं ये लोग, और ये लेसन सीखना चाहिए। और एक ख़ास बात मैंने ये देखी कि यहाँ पर आम तौर पर MA MSc और एजुकेटेड लोग होते हैं, लेकिन सिंपलिसिटी इतनी होती है कि हम हैदराबादी हों या बेंगलुरु हों या लखनऊ वालों की तरह शो ऑफ नहीं करते, आई एम ए ग्रेजुएट बोल के। बहुत सिंपल लोग होते हैं ये। आप करेंगे शादी ऐसी? इंशाल्लाह करेंगे इंशाल्लाह। नो डाउरी। और अगर लड़की वाले ज़बरदस्ती करे तो है नहीं। रिफ्यूज करेंगे? चलें, ओके। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पूरे हिंदुस्तान से हमको लोग कहते हैं कि हमारे इलाके में जहेज़ नहीं होता, हमारे इलाके में फजूल खर्ची नहीं होती, हमारे इलाके में खाना नहीं होता, लेकिन ये होनुगुंडा यहाँ पर की रस्म मैंने सुनी, मुझे हैरत हुई कि ऐसे कैसे मुमकिन है कि दुल्हन को तैयार करके लाया जाए और उसे यहीं से न सिर्फ रुखसत किया जाए बल्कि रुखसती से पहले ही वलीमा। ये मुझे बड़ी हैरत हुई। लेकिन यहाँ आने के बाद मुझे पता चला कि वाकई 75 to 80% शादियाँ ऐसी होती हैं कि निकाह के बाद फौरी वलीमा हो जाता है और दुल्हन रुखसत हो जाती है। इससे ज़्यादा काबिले मुबारकबाद निकाह कोई नहीं हो सकता। अब होनुगुंदा के तमाम जो इस्तात रखते हैं, इनसे एक खुसूसी दरख्वास्त है कि जो सुन्नत आप लोगों ने कायम की है, मेरी बहनें तमाम खुश नसीब हैं कि यहाँ के मर्द रियल मर्द हैं। सुन्नत जो कुरान जिनको मर्द करार देता है कि वो लड़की के बाप का 1 रुपया भी खर्च ना करवाए और निकाह करे, मेहर नक़द दे और वलीमा नेट करे, लड़की वालों से कोई खाना ना मांगे। आप बहनों तमाम खुश नसीब हैं कि आपके इस शहर में ऐसे मर्द रहते हैं। अब चूंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन निकाह वो है, सबसे बेहतरीन निकाह इन्ना आज़मुन निकाह, सबसे बेहतरीन निकाह वो है अयस बरकतुन अयस्सरहु मऊना, जो सबसे आसान हो। तो मेरे भाइयों बहनों, ये बताइए कि जब सबसे कम खर्च वाला, लीस्ट एक्सपेंसेस वाला निकाह अगर सबसे बेहतरीन है, तो जिसमें ज़्यादा खर्च हो, क्या उसको बदतरीन निकाह नहीं कहेंगे? सबसे बदतरीन निकाह वो है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा खर्च हो। और होनो गुंदा के इस इलाके के लोग सबसे आसान, सबसे काबिले मुबारकबाद, सबसे बेहतरीन निकाह करने वाले लोग आप तमाम को मुबारक हो। लेकिन आप लोगों पे फ़र्ज़ है, ये इस इलाके के लोगों पर फ़र्ज़ है कि आपने जिस अजीम सुन्नत को कायम किया है, आपसे सिर्फ 30 या 40 किलोमीटर्स पर अदोनी है। अधोनी में बदतरीन निकाह की सुन्नत चल रही है। आपसे 25-30 किलोमीटर दूर बल्हारी है, बल्हारी में बदतरीन निकाह की सिस्टम चल रहा है। ये जो निकाह है जिससे सबसे पहले मुसलमान की, दलित की, इवन ब्राह्मण की पॉवर्टी ख़त्म होती है। आपका जो पैसा है, ये पैसा शादी खानों में, खानों के अंदर एक वक्त के खाने में, ये तमाम चीज़ों में जो पैसा बर्बाद हो रहा है, इसकी वजह से सबसे पहली बर्बादी लड़कियों के भाइयों की है। यहाँ जितने जवान लड़के बैठे हैं वो अच्छी तरह समझ जाएं कि एक बहन की शादी में जब बाप घर भेजता है, जब बाप खर्चे लेता है, तो सबसे पहले भाई का फ्यूचर तबाह होता है। होनागुंदा के तमाम लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि आपका जो निकाह का सिस्टम है, इस मुबारक सिस्टम को आप अपने अतराफ अगर फैलाएंगे तो आपकी गुर्बत और इफलास दूर होगी सबसे पहले। फिर मेरे दोस्तों, आपको पता नहीं कि ये जो नौशाद अब्दुल हफीज़ हैं और ये जो लड़की के वालिद अब्दुल रहीम साहब,
عبدالحفیظ کے والد عبید اللہ صاحب، یہ لوگ کون ہیں؟ اگر شریعت کی روشنی میں دیکھا جائے تو یہ دلہا ایک مجاہد ہے۔ اس دور میں اللہ کے نبی کے طریقے پر مکمل سنت پر نکاح کرنا اور لڑکی کے والد سے 1 روپیہ بھی خرچ کرنے کا نہیں کروانا، یہ سب سے بڑا جہاد ہے، اور اس سٹی کے لوگ یہ جہاد کر رہے ہیں۔ یہ مجاہدین خاندان ہیں 2 آپ کے سامنے۔ کچھ لوگ اس علاقے میں ضرور ہوں گے ایسے، کچھ لوگ اس علاقے میں ایسے ضرور ہوں گے جو اتنے اچھے سسٹم سے بھی بغاوت کرتے ہیں۔ اچھے لوگوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ جائیں، ان کو سمجھائیں۔ اس کے باوجود اگر کوئی یہ کہے کہ میں نبی کے طریقے پہ نکاح کرنا نہیں چاہتا، میں لڑکی کے والدین سے کھانا لوں گا، میں لڑکی کے والدین سے جہیز لوں گا، تو اس کے خلاف آپ کو منیمم لیول پر یہ جہاد کرنا پڑے گا کہ ایسی شادی کا مکمل بائیکاٹ کرنا۔ اس کا دعوت نامہ جب آئے، جس شادی میں یہاں پر میرے سامنے مہمانوں میں ریڈی صاحبان موجود ہیں جو گواہی دے سکتے ہیں کہ جو سسٹم مسلمانوں نے آج شادیوں میں اپنا لیا ہے، یہ سسٹم بخدا آپ کے نبی کا نہیں ہے۔ یہ سسٹم یہاں یہ بھارت یہ ہسٹری کلچر کا لیا ہوا آپ نے ہے۔ آپ ہی کہتے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے حرام، کیوں حرام؟ یہودیوں کا ہے۔ آپ کہتے ہیں نیو ایئر حرام، کیوں حرام؟ آپ کہتے ہیں کہ یہ نصارہ کا ہے۔ اور اسلام نے غیر قوم کی تشبہ یعنی غیر قوم کی نقل کو حرام کیا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیے، جو لوگ اور بالخصوص اس علاقے سے باہر سے جو لوگ آئے ہیں، آپ سب سے پہلے جو منگنی کرتے ہیں، جس کو انگیجمنٹ کہتے ہیں، یہ کس کا ہے؟ یہ راجپوتوں کا۔ مہارانی جودھا بائی جب اکبر اعظم سے شادی کر کے مغل دربار میں آئی تھی تو اس نے یہ صحرا، یہ مہارانی جودھا بائی کی سنت ہے، آپ کے نبی کی سنت نہیں ہے۔ تو جو لوگ انگیجمنٹ پارٹی میں پیسہ برباد کر رہے ہیں، وہ سن لیں کہ اسلام میں غیر مسلم کی تخلیج یعنی نقل حرام ہے۔ یہ جو شادی کے دن کا کھانا لڑکی کے باپ سے الگ لے رہے ہیں، لڑکی کے باپ کو کھانے پر مجبور کر رہے ہیں، یہ ہسٹری میں لارڈ شیوا پاروتی کی وہ شادی لمبی کہانی ہے۔ یہ ان کی سنت ہے، آپ کے نبی کی نہیں ہے۔ ایک کھانا جب ولیمے کا جو مرد کے ذمے ہے، اور وہ بھی صرف اتنا کہ جتنا مرد کی کیپیسٹی ہے صرف اتنا کھلانا ہے، قرضہ لے کر بھیک مانگ کے ڈونیشن لے کے نہیں ہے۔ تو یہ جو کھانا کھلا رہے ہیں شادی کے دن، یہ کس کی سنت ہے؟ یہ آپ کے نبی کی نہیں ہے۔ اور یہ جو ڈوری ہے، یہ جو جہیز ہے، یہ جو پلنگ ہے، یہ جو بستر ہے، یہ ہسٹری میں کہاں سے آیا؟ یہ پورا رام چندر جی کا جہیز سب سے بڑا تھا۔ آپ کس کی سنت پہ چلنا چاہتے ہیں، نبی کی یا غیروں کی؟ بولیے زور سے، آپ کس کی سنت کو زندہ کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ نبی کی سنت کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، ایسی شادیاں جس کی وجہ سے بربادیاں بڑھ رہی ہیں، جس کی وجہ سے لڑکیوں کی عمر آگے نکل رہی ہے، جس کی وجہ سے لڑکیوں کو گھروں سے بھاگنا پڑ رہا ہے، جس کی وجہ سے لڑکیوں کے بھائی تباہ ہو جا رہے ہیں، ایسی شادیوں کو اگر روکنا ہے تو پھر آپ کو ایک کام کرنا پڑے گا۔ آپ کے پاس جب کوئی ایسا انویٹیشن کارڈ، دعوت نامہ یا رخہ، کیا کہتے ہیں یہاں پر؟ رخہ کہتے ہیں، ہاں، جب آپ کے پاس ایسی شادی کا دعوت نامہ آئے یا رخہ آئے جس میں آپ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے بلکہ منکرات ہیں، منکرات یعنی یہ غیروں سے لیے ہوئے طریقے، یہ منگنی، یہ شادی کے دن کا کھانا جو لڑکی کے والدین سے لے رہے ہیں جس میں جہیز ہے، ایسی شادی کا دعوت نامہ ہاتھ میں لینے سے پہلے
آپ کو یہ کہنا پڑے گا کہ اگر اس میں اللہ کے نبی کے طریقے پہ دعوت نہیں ہے تو معافی چاہتا ہوں، میں نہیں آ سکتا۔ اس دعوت نامے کو ایکسپٹ کرنے والا اصل مجرم ہے جو مہنگی شادیوں کو اٹینڈ کر کے ان کو انکریج کر رہا ہے، تاکہ جو آدمی خرچ کر رہا ہے اس کو انکریج کرے، اور جس آدمی کے پاس پیسہ نہیں ہے، جو افورڈ نہیں کر سکتا، اس کی بیٹی سوسائڈ کرے جا کے۔ نہ، آپ کو مہنگی شادیوں کا بائیکاٹ کرنا پڑے گا، جس شادی میں منکرات ہوں اس کا بائیکاٹ کرنا پڑے گا۔ دوستو، آج کے اس مجاہد عبدالحفیظ کو، عبید اللہ صاحب کو، عبدالرحیم صاحب کو، ان کے لیے دعا کیجئے کہ انہوں نے وہ سب سے بڑی سنت قائم کی ہے جو آج روئے زمین پہ بہت ساری ایسی سنتیں ہیں جس کے لیے ہم لڑ رہے ہیں، مسجدیں الگ کر رہے ہیں، ان سے بھی بڑی سنت اللہ کے نبی کے طریقے پہ نکاح کر کے بتاؤ۔ انہوں نے یہ نکاح قائم کیا ہے، یہ مثال قائم کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے خاندان کو ہمیشہ خوشحال رکھے، ان کی نسلوں میں صحیح مجاہدین کو پیدا کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وانکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم وامائکم ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ واللہ واسع علیم۔ نکاح کی محفل و مجلس میں آپ لوگوں کا خیر مقدم ہے۔ مجھے 2 سے 3 منٹ یا یوں سمجھیے کہ 5 منٹ آپ لوگوں کے سامنے نکاح کے کچھ مسائل پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ہمارے پاس دفتر آنے تک ٹائم ہے۔ میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورۃ النور کے آیت نمبر 32 کی تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ۔ گھر کے جو ذمہ دار لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کے نکاح کروائے۔ إِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، اگر وہ نکاح سے پہلے تنگ دست ہے، محتاج ہے، غریب ہیں، اللہ تعالیٰ نکاح کے ذریعے سے انہیں بے نیاز کر دے گا۔ واللہ واسع علیم، اللہ کشادہ والا ہے۔ اس آیت کریمہ میں دیکھیے اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، نکاح سے پہلے اگر دلہا، دلہن، دلہے کے رشتہ دار، دلہن کے رشتہ دار غریب، تنگ دست، محتاج ہیں، تو اللہ تعالیٰ نکاح سنت کے مطابق کرنے کی صورت میں اللہ تعالیٰ انہیں بے نیاز کر دے گا۔ اس آیت میں جو لفظ استعمال ہوا ہے اِن یکونوا فقراء، یعنی فقیر کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اب دیکھیے سب سے زیادہ بھیک مانگنے والا فقیر ہے، مسکین کا درجہ بعد میں آتا ہے، گھر گھر جا کر کے روڈ سڑک پر مانگنے والا فقیر ہے۔ اللہ نے فقیر کا لفظ استعمال کیا اِن یکونوا فقراء، اگر شادی سے پہلے یہ سب سے زیادہ فقیر ہیں، سب سے زیادہ تنگ دست ہیں، محتاج ہیں، تو نکاح کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے اللہ انہیں مالدار کر دے گا، بے نیاز کر دے گا۔ نکاح کے ذریعے سے ہمیں ایک دوسرا پیغام ملتا ہے، نکاح کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی خصوصیت کے ساتھ ہمیں مدد حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دلہا اور دلہن کی اللہ خصوصیت کے ساتھ مدد فرماتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ابو داؤد کی مشہور حدیث ہے، دنیا میں 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی مدد کرنا اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ میں دنیا میں 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی اللہ ضرور مدد کرے گا۔ اس میں سب سے پہلا کون ہے؟ آپ نے فرمایا ثلاثۃ اولهم علی اللہ حق الناکح الذی یرید العفاف، وہ دلہا، وہ دلہن جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اس نکاح کے ذریعے سے برائی سے بچ جائیں گے، غلط کام سے بچ جائیں گے، ہاتھ کے برائی سے، آنکھ کے برائی سے، پیر کے برائی سے، دل میں ہونے والے جو برے وسوسے ہیں، جو غلط خیالات ہیں، جو غلط نظریات ہیں، ان تمام کے تمام برائیوں سے بچ کر کے سنت کو فالو کرتے ہوئے، سنت کے احکام کی پیروی کرتے ہوئے ہم صرف سنت کو زندہ کرنے کی کوشش کریں گے، یہ سوچ کر کے اگر کوئی نکاح کرتا ہے تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایسے دلہے کی، ایسے دلہن کی ضرور مدد کرتا ہے۔ نکاح کے موقع پر سب سے بڑا مسئلہ جو دلہے کے لیے ہے
جو سب سے پہلا مسئلہ دلہے سے کہا گیا کہ دلہے صاحب کہ دلہن کو سب سے پہلے مہر ادا کرے. سورہ نساء کی آیت نمبر 4 میں اللہ نے فرمایا وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلًا، تم خوشی بخوشی اپنے دلہن کو مہر ادا کرو. یہاں دیکھیے مہر کا دینا واجب ہے، ضروری ہے. بغیر مہر کے نکاح نہیں ہوتا. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ 5,000 لکھوائیے، میرے طرف سے آدھا تولہ، 1 تولہ، 20,000، 50,000 بعد میں دیتا ہوں، ادھار دیتا ہوں، ادھار نکاح سے کوئی شادی نہیں ہوتی. مہر کا دینا ضروری ہے، یہ اول وقت میں ہی ادا کرنا ہے. ادھار مہر سے نکاح ہوتا ہی نہیں. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صاحب آئے، کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں عورت سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا تمہارے لیے مہر دینے کے لیے کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے لیے کچھ بھی ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں. آپ نے فرمایا گھر جاؤ، گھر جاؤ، گھر جا کر کے تلاش کرو، بیوی دیکھو، الماری دیکھو، جہاں جہاں قیمتی سامان رکھتے ہیں وہاں دیکھو، وہاں اگر لوہے کی انگوٹھی بھی اگر ملتی ہے تو لے کر آؤ. وہ صاحب گئے، جا کر کے اپنا پورا گھر تلاش کیے، لیکن انہیں کچھ بھی ملا نہیں. پہلی بار گئے، واپس آئے، پھر آپ نے دوبارہ بھیجا، جاؤ سو دوبارہ دیکھو، پورا گھر تلاش کرو، گھر کا چپا چپا دیکھو. پھر گئے، جا کر کے آئے، اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہیں. تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے نصیحت فرمائی، دیکھو تمہیں قرآن مجید کی کتنے صورتیں یاد ہیں؟ کتنے صورتیں تمہیں یاد ہیں؟ انہوں نے کہا کہ مجھے فلاں فلاں صورتیں، 5 صورتیں، 10 سورے، 8 سورے. آپ نے فرمایا یہ 8 سورے، یہ 5 سورے بطور مہر اپنی دلہن کو یاد دلانا تمہارا مہر ہے. دیکھیے ادھار مہر سے نکاح نہیں. آپ نے کیا فرمایا؟ جو صورتیں تمہیں یاد ہے بطور مہر دلہن کو یاد دلانا تمہاری ذمہ داری ہے. جب تک تمہاری دلہن تمہاری زندگی میں رہے گی، برابر وہ صورتیں ان کو یاد دلانا، گویا کہ تم نے اس کا مہر ادا کر دیا. تو دلہے کی سب سے بڑی ذمہ داری کیا ہے؟ وہ سب سے اول وقت میں اپنی دلہن کو طاقت کے مطابق، سکت کے مطابق، جتنی طاقت ہے، جتنی استطاعت ہے، سب سے بہترین خوشی میں خوشی مہر ادا کرے. وہ بھی نقد مہر، ادھار نہیں. ادھار ہو کے کہ کوئی مر گیا بعد میں دیتا ہوں، آیا نہیں، زندگی میں چلا گیا، بھاگ کر چلا گیا، کھلا ہو گیا، طلاق ہو گیا، گویا کہ آپ نے شادی نہیں کی بلکہ نعوذ باللہ اس کے ساتھ زنا کا کام کیا. اللہ اس سے بچائے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ورسله بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. ایجاب و قبول کے کاروائی کے بعد اس مجلس کی جو آخری کڑی
आखिरी कार्रवाई है वो दुल्हा और दुल्हन के हक में दुआ देना है, बारकल्लाहु लका व बारक अलैका व जमा बैनकुम फी खैर। जैसे हम स्टेज पर दूल्हे से मर्द हजरात और ख़वातीन जब दुल्हन से मिलती हैं तो उनके हक में मुबारकबादी के ये कलिमात देनी चाहिए जो सुन्नत से साबित है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दूल्हे से भी मिलते तो उसकी ज़िंदगी में खैर व बरकत की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में खैर व नसीब फरमा, अल्लाह इनके कारोबार में खैर व नसीब फरमा, अल्लाह इनके व्यापार में खैर व नसीब फरमा, इनके बदन से नेक और स्वालिह औलाद अता फरमा। हम तमाम वो ये जो निकाह सुन्नत के मुताबिक हुआ है इसी तरीके से सुन्नत के मुताबिक हर निकाह करने की अल्लाह तुम तमाम को अता फरमा, बगैर किसी जायज़ के, बगैर किसी लेन देन के इस सुन्नत के काम को सुन्नत के तरीके से अदा करने की अल्लाह तुम अता फरमा। अल्लाह दुल्हा दुल्हन ने मोहब्बत और उल्फत अता फरमा, दोनों को और सारे मुसलमानों को सौम और सलात को काबिल बना। हम तमाम को अपने बच्चों के निकाह सही वक्त पर अदा करने की अल्लाह तुम तमाम को अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस तरह के मज़ीद वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन क्लिक कीजिए और हमारे YouTube के लिंक को शेयर कीजिए।